کسی نے کہا ہے کہ بخاری شریف کی حدیث میں ہے کہ حسین کے نام کی دیکھ پکا کے بالکل جھوٹ ہے، وہ لے آئے مجھے دکھائیں وہ بخاری شریف کی حدیث کہاں ہے. میں نے میرا بھائی دوڑ دوڑ کے 10 طواف کرو، ادب سے ایک کرو، وہ زیادہ بہتر ہے.